أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو هو الله الذي لا إله إلا هو سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پروگرام رحمت رمضان کی سحر ٹرانسمیشن سے آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے. ناظرین کرام، ابھی قرآن حکیم کی تلاوت سننے کی ہم سعادت حاصل کر رہے تھے اور ملک کے نوجوان ممتاز قاری محمد طارق محمود اللہ تعالیٰ کے پاک کلام کی تلاوت فرما رہے تھے. ناظرین کرام، آج ہم جس ہستی پاک کا ذکر کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں
یہ اس نوری خاندان کے وہ نوری فرد ہیں، وہ نوری وجود ہیں جن کی پیدائش کی خبریں، جن کی آمد کی خبریں امام رضا علیہ السلام نے دی تھی، جن کی عظمت کی خبریں بھی امام رضا علیہ السلام نے دی تھی. یہ وہ عظیم ہستی تھی جن کو اللہ تعالیٰ نے علم لدنی عطا کیا ہوا تھا، بچپن میں 55 کے علوم ان سے ظاہر ہو رہے تھے، ابھی بالکل بچے تھے. اور آپ کو معلوم ہے کہ معاشروں میں رقابت کا جذبہ جو ہے، یہ ہر جو بندہ اہل علم ہوتا ہے یا جس کو اللہ تعالیٰ عظمت عطا کر دیتے ہیں، اس کے حاسدین بھی بہت پیدا ہو جاتے ہیں. اے روشنی تبا تو برمن بلا شدی، یہ بچپن ہے، لوگوں کا ساری توجہ اس نوجوان کی، اس بچے کی طرف ہے، اس معصوم بچے کی، 9 برس کے عمر کے بچے کی طرف. ساری دنیا مسائل کے لیے بڑے بڑے اس دور کے فضلاء، علماء، اہل علم، اہل دانش اور اہل معرفت ان کی طرف رجوع کرتے ہیں اور ان سے اقتصاب فیض کرتے ہیں. لوگوں نے بادشاہ وقت جو خلیفہ تھا اس کو جا کے کہا کہ یہ تو دنیا ساری اس کی طرف جھک رہی ہے، لوگوں کے دلوں پہ یہ حکومت کر رہا ہے نوجوان، اس کا امتحان لینا چاہیے، یہ اپنے آپ کو بہت بڑا عالم سمجھتا ہے. اس سے شاہی دربار میں بلا لیا اور بلا کر اس دور کا ایک بہت بڑا جو عالم تھا اس کو بلا لیا، اس دور کا چیف جسٹس تھا، اس کو بلا کے اور اس نے کہا کہ اس نوجوان کا امتحان لے. تو اس نے آتے ہی آپ سے ایک سوال پوچھا، اور دھیان کنی بات یہ ہے کہ 900 اس دور کے بہت بڑے جو فضلاء اور علماء تھے ان کی کرسیاں الگ لگائی گئی تھی شاہی دربار میں، اور عوام ساری یہ تماشا دیکھنے کے لیے بیٹھی ہوئی تھی. اس نے جب سوال کیا تو اس ہستی نے جو بالکل ابھی بچپنے میں تھی، انہوں نے کہا تم نے سوال تو کر دیا لیکن تمہارا سوال نامکمل ہے، اس کے 22 جز ہیں سوال کے. سوال بڑا اس نے کیا، اس نے کہا کہ اگر ایک آدمی جو ہے اس نے احرام پہنا ہوا ہو اور وہ پھر شکار کر دے تو اس کا کیا ہوگا، کس طرح کفارہ اس کا ادا کیا جائے گا. تو آپ نے جو سوالات کیے، وقت نہیں ہے ورنہ میں سارے سوالات دہرا دیتا، کچھ سوالات جو ہیں وہ میرے اسکالر حضرات جو ہیں وہ بیان کریں گے. انہوں نے پوچھا کہ تم نے سوال ناقص کیا، یہ بتاؤ یہ جو اس نے احرام باندھا ہوا تھا یہ حج کا تھا یا عمرے کا تھا؟ شکار اس نے کیا حدود حرم میں کیا، حدود حرم سے باہر کیا؟ شکار جو کیا وہ پرندے کا تھا یا کسی جانور کا تھا؟ اگر جانور کا تھا، چھوٹا جانور تھا یا بڑا جانور تھا؟ اسے جب یہ شکار کیا تو یہ بتاؤ کہ اس کو علم تھا کہ میں حدود حرم میں ہوں یا حدود حرم میں نہیں ہوں، اس کو علم تھا کہ نہیں تھا. اس طرح کے جب آپ نے سوال کیے تو وہ لاجواب ہو گیا اور ان اس کی علمی رونت جو تھی وہ ان کے سامنے ماند پڑ گئی. یہ ہستی پاک وہ تھی جن کو اللہ تعالیٰ نے جس طرح سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حضرت وہ جو ایک بہت بڑے ولی کامل اس کی ان کی امت کے تھے سلیمان علیہ السلام کے، آصف بن برخیہ جن کا ذکر آتا ہے، ان کو جس طرح تخت بلقیس سینکڑوں میل دور سے لے آئے تھے، یہاں بھی اس نوجوان کو اللہ تعالیٰ نے یہ قوت دی تھی، ان کو طے الارض حاصل تھی. ابھی مدینہ منورہ میں ہیں، فوری شام میں پہنچ گئے ہیں اور ایک لمحے کے اندر کوفہ میں چلے گئے ہیں اور وہاں سے نماز پڑھ کے واپس مدینہ منورہ بھی پہنچ گئے ہیں. یہ ایک بار نہیں، کئی بار لوگوں نے دیکھا. اسی لیے جو خلیفہ وقت تھا اس نے ان کا ایک بڑا خاص ساتھی جو تھا اس کو قید کر دیا، اور اس نے کہا سنا ہے کہ تم تو امام کے ساتھ جاتے تھے اور وہ تمہیں کوفہ اور شام سے پھرا کے وہاں کی سیر کرا کے مدینہ منورہ لے آتے تھے، ہم نے تمہیں قید کر دیا، جاؤ ان سے جا کے کہو نا وہ تمہیں پھر رہا کرا دیں. بس یہ خبر جب آپ تک پہنچی تو ایک لمحہ تھا کہ وہ سارے جیلر جو تھے پریشان تھے کہ ہمارا قیدی کہاں چلا گیا، وہ قیدی غائب ہو گیا. تو ناظرین کرام، بعض لوگوں کے دل میں یہ سوالات آج کل آتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ایک طرف ان کو شہید کر دیا گیا سارے اماموں کو، دوسری طرف آپ کہتے ہیں ان کو اللہ نے یہ قوت دی. تو کچھ مواقع ہوتے ہیں جو کرامت کے ہوتے ہیں، کچھ استقامت کے ہوتے ہیں. اہل بیت اطہار جو تھے یہ ہمیشہ استقامت کی طرف گئے. امام عالی مقام جو چاہتے، جنت سے چاہتے تو جنت سے شربت آ جاتا، جنت کے پھل آ جاتے میدان کربلا میں، لیکن استقامت دکھانی تھی. آنے والی دنیا کے لوگ جو ہیں وہ صاحب کرامت نہیں ہو سکتے تھے، اس لیے دکھانا تھا کہ اگر کبھی استقامت کا موقع آئے تو کرامت کو ہاتھ نہیں لگانا، تم نے استقامت دکھانی ہے میدان میں. یہ انہی کا فیضان ہے آج بھی جو اللہ کی توفیق سے ہم حق کی بات کرتے ہیں، ناموس رسالت کی بات کرتے ہیں، ختم نبوت کی بات کرتے ہیں. یہ ان اماموں کی وہ تعلیمات اور اسوہ ہمارے سامنے ہوتا ہے جو ہمیں جھکنے نہیں دیتا، ہمیں کمزور نہیں پڑنے دیتا.
کسی نے بڑی خوبصورت ان کے بارے میں کہا تھا، امیر حرم ہے، سفیر کرم ہے، بڑا محترم ہے، ہمارا بھرم ہے، نقیب عرب ہے، حبیب عجم ہے، جہاں میں نمایاں محمد تقی ہے، اور صباحت کا پیکر، امامت کا گوہر، ولایت کا مرکز، علی کا ہے مظہر، عطا ہی عطا ہے، سخا ہی سخا ہے، وہ جواد و ذی شان محمد تقی ہے۔ آج امام محمد تقی علیہ السلام کی سیرت، کردار، عظمت، ان کی قربانی، ان کی شہادت اور ان کی کرامات، ان کا علم و فضل، اس سب پہ گفتگو کرنے کے لیے ناظرین کرام میرے ساتھ آج شریک گفتگو میرے تین اسکالر ہیں۔ پہلے مہمان ہیں میرے پیر قمر الشکور احمد صاحب، روحانی شخصیت ہیں، ادیب ہیں اور اہل بیت اطہار کے معاملے میں ہمارے سارے احباب کہتے ہیں یہ اسپیشلسٹ ہیں۔ پیر صاحب کا بہت شکریہ آپ تشریف لائے۔ ان کے ساتھ نوجوان اسکالر ہیں، کئی کتابوں کے مصنف، اور ان کی کمال کی کتاب جو ہے جو بہت مجھے پسند ہے وہ جو مر کے زندہ ہوئے، علامہ محمد احمد برکاتی۔ ان کے ساتھ نوجوان اسکالر ایک یونیورسٹی کے سینئر استاد ہیں جناب ڈاکٹر سعید احمد سعیدی، اور سعید احمد سعیدی کے بارے میں کہتے ہیں کون نہیں جانتا، سعید احمد سعیدی ہیں جی، ماشاء اللہ۔ آج تینوں یہ میرے مہمان ہیں ناظرین کرام، لیکن اس سے پہلے کہ میرا انٹرو اور زیادہ طویل ہو جائے، میری خواہش یہ ہے کہ میں اپنے مہمانوں کو زیادہ سے زیادہ وقت دوں، لیکن اب ہمارے ساتھ آج آپ کو پتہ ہی ہماری محفل کو چار چاند، دو چاند اور چاند ہی چاند جناب شیر میاں داد اور ہم نوا اپنی خوبصورت آواز سے، اور کیا خوبصورت نوجوان ہے، خوش لباس ہے۔ وہ اس نے کہا تھا بہادر شاہ ظفر کے جو بیٹے تھے، انہوں نے کہا کہ ان چاروں کو جادو ستم دیکھا ہے فخرو، لوگوں کو پتہ نہیں فخرو میاں جو تھے یہ ان کے پچھلا وہ جو تھے بیٹے تھے اور بڑا کمال کا شاعر تھا۔ اس نے کہا ان چاروں کو جادو ستم دیکھا ہے فخرو، ایک حسن کو، آواز کو، دولت کو، ہنر کو۔ واہ واہ، آواز بھی ہے اور ہنر بھی ہے، سبحان اللہ۔ کیا آپ کی دعائیں، آپ کی دعائیں، ماشاءاللہ۔ کیا سنا رہے ہیں؟ نعت رسول مقبول حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جی اے ختم رسل مکی مدنی، جی بسم اللہ۔ آہ
نبی
چشمے کرم بیک ناظرین کرام، پیر صاحب سب سے کم عمر یہ امام تھے جن کی شہادت ہوئی۔ میرے ذہن میں آ رہا ہے، یہ بات آ رہی ہے کہ اسی لیے بہت بچپنے میں انہوں نے اپنے سارے علوم کا اظہار کر دیا، کیونکہ ان کے پاس تو وقت تھا ہی نہیں، باقی امام جو تھے ان کے پاس تو وقت تھا، زیادہ تھا، تو کم وقت کی وجہ سے شاید وہ جو کیا ہم کہتے ہوتے حسن انتظام جو رب تعالیٰ کا تھا، اس میں بچپنے میں ہی سارے اظہار کر دیے۔ کوئی شک جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بلا شبہ ایسے ہی ہے کہ آئمہ اہل بیت اطہار 11 امامین میں سب سے کم عمر 25 برس حضرت امام محمد تقی علیہ السلام کی ظاہری عمر مبارک ہے، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی شان ابتدا میں اسی لیے بچپن سے ہی ظاہر ہونا شروع ہو گئی۔ اللہ رب العزت نے اپنی لارحب کتاب میں ایک بہت، ہر آیت عظیم ترین ہے، ایک خوبصورت جو ارشاد فرمایا وہ ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خطاب، لیکن اس کے ضمن میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں کہ آقا قریش مکہ سے صحن حرم میں آقا نے خطاب فرمایا کہ لوگوں، اللہ تعالیٰ کا نے مجھے رسول بنا کر بھیجا ہے اور مجھ پر ایمان لاؤ تاکہ تم اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچ جاؤ۔ اس بات پر انہوں نے آگے سے دریدہ دہنی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا کہ تم جس عذاب سے ہمیں ڈراتے ہو وہ عذاب لے آؤ۔ سورۃ الانفال میں ان کی اس بات کا جواب پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ، اور اللہ ان پر اپنا عذاب کیسے نازل فرمائے جب تک اے رحمت للعالمین آپ ان کے درمیان موجود ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ موجود ہیں، یہ اجتماعی زدین ہو نہیں سکتا کہ میری رحمت بھی ہو اور میرا عذاب بھی آ جائے۔ چنانچہ یہ بات ہم دیکھتے ہیں کہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہجرت فرمائی تو ہجرت کے فوراً بعد وہ جتنے سرکش لوگ تھے ان کی بڑی تعداد غزوہ بدر میں ہی واصل جہنم ہو گئی۔ علامہ ابن حجر مکی علیہ رحمت جو اہل سنت کے عظیم محدث ہیں، وہ اس آیت کو مضمون بنا کر فرماتے ہیں کہ اگرچہ اس میں خطاب باری تعالیٰ تو اللہ جل مجدہ الکریم کا اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے، لیکن اس کی حضور کی نیابت میں حضور کی اہل بیت اطہار جو ہیں وہ بھی اہل زمین کے لیے امان ہیں، اور ان کی برکت سے زمین والوں پر عذاب ٹلتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں جو ہیں وہ برستی ہیں۔ آئمہ اہل بیت اطہار کا وجود تمام اہل بیت اطہار میں ان کا ایک نمائندہ شخصیت
نمائندہ کردار، اور وہ ہر دور میں اہل بیت اطہار کے میں وہ چمکتے دمکتے اور درخشندہ ستاروں کی طرح نظر آتے ہیں، یعنی قیادت کرتے ہیں وہ اہل بیت اطہار کی، آئمہ اہل بیت اطہار. ایک خوبصورت بات آپ کو یہاں پہ آپ کی بات میں اضافہ کروں، شیخ مظفر عزیق رحمۃ اللہ علیہ ترکی کے بہت بڑے بزرگ ہیں، بہت بڑے شیخ ہوئے سبحان، اور انہوں نے رحمۃ اللہ علیہ نے یورپ اور امریکہ میں اور یہ جو جرمنی وغیرہ میں بہت کام کیا، انہوں نے بہت غیر مسلم دار اسلام میں داخل ہوئے. ان کی ایک کتاب ہے المرشد، زخیم کتاب ہے، انگریزی زبان میں ہے، ترکی میں بھی ہوگی انگریزی میں، اس کا بہت زخیم کتاب، مہنگی کتاب. اس میں انہوں نے ایک بڑا زبردست پوائنٹ یہ لکھا ہے سبحان اللہ، کہ یہ جو آپ نے واقعہ بیان فرمایا کہ اللہ کریم نے فرمایا انت فیہم، جب تک آپ ان میں موجود ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ آئمہ کرام، صحابہ کرام، اولیاء اعظام، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روحانی وارث ہے سبحان اللہ. اس لیے جہاں جہاں یہ ہوتے ہیں، ان کا وجود ہوتا ہے، یہ رحمت کا سائبان ہوتے ہیں، ان کی وجہ سے اللہ تعالیٰ لوگوں سے عذاب کو دور کرتا رہتا ہے، ٹالتا رہتا ہے. ورنہ جس طرح ہمارے اہل لاہور کے اعمال ہیں، ہمیں پتہ ہے یہ علی اجمیری کا مزار ہے جس کی وجہ سے خواجہ نظام پاک نے کہا اس شہر کے لوگوں سے عذاب ٹلتے رہتے ہیں. بابا صاحب کے مزار پہ جو خاتون مسلمان ہوئی تھی، منیرہ حائری، اس کی کتاب ہے دی چشتیز، بڑی مشہور، آکسفورڈ نے چھاپی ہے. اس میں بھی اس نے لکھا ہے کہ یہ رحمت کا سائبان ہے بابا صاحب کا مزار، ان کی وجہ سے لوگوں سے بلائیں ٹلتی ہیں. اور کہتی ہے میں جب وہاں آئی تو میں بڑی پریشان تھی، اور مجھے ایسے لگا جیسے جھلستا ہوا آدمی کسی سائے کے نیچے، سائبان کے نیچے آ جائے اور اس کو ٹھنڈی ہوا نصیب ہو جائے. یہ آپ کی بات کی تائید میں میں نے دو حوالہ جات دی. بہت خوبصورت جی. اسی آیت کے تحت اور اسی مضمون کو آگے بڑھاتے ہوئے علامہ ابن حجر مکی رحمۃ اللہ علیہ صحیح مسلم کی ایک حدیث پاک جو ہے اس کو بیان فرماتے ہیں، اور یہ سرکار کل عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے حجت الوداع کے موقع پر خاص طور پر تاکیداً فرمایا، وہ حدیث ذکر ہوتی رہتی ہے کہ میں تمہارے درمیان دو گراں قدر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک اللہ رب العزت کی کتاب اور دوسری میری اہل بیت. میں اس حوالہ سے آج آگے گفتگو بڑھانے سے پہلے آپ کو ہدیہ تبریک پیش کرنا چاہتا ہوں کہ رمضان المبارک میں پوری ملت اسلامی الحمدللہ قرآن حکیم کی طرف اللہ کی توفیق سے رجوع کرتی ہے، اور تلاوت جو ہے اس کی زیادہ سے زیادہ اس کا کرنے احتمام کا شرف اہتمام ہوتا ہے، شرف حاصل کرتی ہے. ایسی صورت میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان عالی شان کا دوسرا حصہ، آدھا عمل ہوتا ہے، آدھا عمل وہ ہوتا ہے، دوسرا حصہ جو ہے وہ آج اس پروگرام کے ذریعہ سے آپ یاد کروا رہے ہیں کہ ایک فرمان وہ پورا ہو رہا ہے، دوسرے فرمان کو بھی یاد کرو. یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے. ہم نے سیدات النساء العالمین پہ جو پروگرام کیا، آپ بھی تشریف لائے تھے، ان شاء اللہ تعالیٰ آگے بھی ہم یہ پروگرام کرتے رہیں گے. جی علامہ صاحب، آل نور سبحان، سارے نوری وجود سبحان، اور پھر کمال کے معرفت کے چشمے بہہ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہماری خوش بختی ہے کہ ابھی کچھ عرصہ پہلے ہی ہم نے ایک پروگرام حضرت پہ کیا، امام پاک پہ، اور دوبارہ پھر ریسنٹلی ہمیں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے شرف عطا کیا. تو ان ہستیوں کا بار بار ذکر کرنا یقیناً ہمارے لیے باعث عز و شرف ہے. حضرت سیدنا امام محمد تقی علیہ الصلاۃ والسلام، آپ امام سیدنا علی رضا علیہ الصلاۃ والسلام کے نور نظر لخت جگر ہیں، اور والد کی طرف سے نسبت حضرت مولا علی کے نام کی رہی، اور اپنی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی رہی، اور پھر اس کے بعد آپ نے جو کنیت اختیار کی وہ حضرت سیدنا امام باقر، حضرت سیدنا امام باقر علیہ الصلاۃ والسلام ان کی اختیار کی، کہ ان کی کنیت ابو جعفر تھی، امام جعفر صادق کے والد تھے، تو آپ نے بھی وہی کنیت اختیار کی. اس کا مطلب ہے کہ آپ کی ذات میں تین تین شخصیات کا نور جھلکتا نظر آتا ہے. حضرت سیدنا امام محمد تقی علیہ الصلاۃ والسلام یہ وہ ہستی ہیں کہ جن کے آپ نے ابھی بہت پیاری بات ارشاد فرمائی کہ وقت کم تھا، تو ابتدا سے ہی آپ کے جوہر جو ہیں وہ دنیا کے سامنے عیاں ہونا شروع ہوئے. ایک شخص نے آپ کے والد گرامی قدر کی خدمت میں، حضرت سیدنا امام علی رضا علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا کہ آپ کے بعد نائب کون ہوگا، تو اس وقت آپ کی عمر 3 سال تھی. اللہ، تو آپ نے فرمایا کہ یہ میرا بیٹا میرے بعد نائب ہوگا. تو وہ حیرت میں پڑ گیا، کہنے لگا یہ 3 سال کا بچہ اور یہ کیسے نائب ہوگا. تو آپ نے مان جواب دیا
کہ کیا حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تین سال کی عمر میں کامل نبی نہیں تھے؟ یعنی یہ تو سارے اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیوز و برکات، اس کی عنایات اور اس کی کرم نوازیاں یہ ہمیں نصیب ہو چکی ہیں، بس اظہار کا ایک مخصوص وقت ہو. تو اسی طرح جو آپ نے بات فرمائی نور کے حوالے سے، تو ایک روایت ہے، اگرچہ اس پہ کچھ لوگوں نے جو ہے وہ جرح کی ہے، لسان المیزان کے اندر ابن حجر عسقلانی نے بیان کیا اور میزان الاعتدال کے اندر زہبی نے بیان کیا ہے، کچھ اور لوگوں نے بھی اس کو ذکر کیا، تو جس پہ وہ جرح کرتے ہیں چونکہ اس کا ذکر بعد میں ہے، لہٰذا وہ آپ کے ذکر کے ساتھ اس کے اوپر جرح نہیں بنتی. آپ ارشاد فرماتے ہیں، خود روایت کرتے ہیں حضرت سیدنا امام محمد تقی علیہ السلام، آپ فرماتے ہیں جب اللہ تعالیٰ نے جنت کے اندر حضرت سیدنا آدم علیہ السلام اور سیدہ حوا سلام اللہ علیہ ان کو بنا دیا اور حسن کی بے پناہ عنایات فرمائیں، تو وہ اپنے حسن میں اور جنت کا حسن دیکھیں تو ان کو لگا کہ ہمارا حسن جنت سے زیادہ ہے. تو اللہ تعالیٰ کے حضور عرض کیا، یا اللہ کوئی ہم سے بھی حسین بنایا ہے؟ تو معن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو جواب ودیت ہوا، سامنے ان کو نظر آئے ایک انتہائی خوبصورت حسین جمیل خاتون نظر آئی، یہ دیکھ کے حیرت میں پڑ گئے کہ یہ کون سی ہے. تو دیکھا کیا کہ ان کے کانوں کے اندر بالیاں بھی ہیں، سر کے اوپر تاج بھی ہے، اور تاج کا نور اس قدر زیادہ ہے کہ لگا کہ جس طرح سارے نور اس کے آگے دب رہے ہیں. تو یہ حیرت میں پڑ کے اللہ تعالیٰ سے عرض کرنے لگے، یا اللہ یہ پرتو، یہ نور مجسم جو ہے وہ کس شخصیت کا ہے؟ یہ کون ہے جس کا نور ہمارے نور کے سامنے آ کے اپنے جلوے دکھا رہا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، آدم علیہ السلام، حوا، یہ تمہاری آنے والی نسل میں میرے نبی آخر الزمان صلی اللہ تعالی وسلم کی صاحبزادی سیدہ فاطمہ الزہرا کا پرتو. سبحان اللہ، سبحان اللہ، حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا کا وہ نور وہاں پر نظر آیا. عرض کی، یا اللہ یہ کانوں میں بھی کچھ ڈالا ہوا ہے، یہ ہمیں بطور خاص نظر آ رہا ہے، یہ کس کی طرف استعارہ ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یہ ان کے لخت جگر ہوں گے حسن اور حسین، یہ ان کی طرف اشارہ ہے. اور پھر عرض کیا، یا اللہ یہ سر پہ تاج بھی تو رکھا ہوا اور اتنا نور پھیل رہا ہے کہ اس کا نور جو ہے وہ چہار دانگے عالم میں پوری جنت کو منور کرنا شروع ہو گیا، یہ اس کی کیا حقیقت ہے تاج کی؟ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ آدم و حوا، یہ تاج جو ہے ان کے شوہر نامدار حضرت سیدنا مولا علی المرتضیٰ شریف خدا کا تاجدار حل عطا کا یہ تاج ہے. تو اب آپ یہ دیکھیے کہ اچھا، اس میں ایک اور روایت کا اضافہ کر لیں آپ کی بات میں، وہ ہے نا کہ ایک دن ایک دم جنت بے پناہ روشن ہو گئی، تو حوران بشتی نے پوچھا، سوال کیا کہ یہ کیا ہوا ایک دم جنت پہلے سے، وہ تو روشن ہی ہے لیکن بہت زیادہ ایک دم روشن ہوئی، بقع نور بن گئی، جس طرح ہوتا ہے نا بعض کا انوار آئیں تو لگتا ہے کہ آگ لگ گئی. تو وہ انہوں نے پوچھا یہ کیوں ہے، انہوں نے کہا کہ سیدت النساء العالمین نے ابھی تبسم فرمایا ہے اور اللہ تعالیٰ نے جنت کو اتنا روشن کر دیا. جی، تو یہ چونکہ نورانی پیکر تھے تو جنت کے اندر بھی جو روشنیاں ہیں وہ ان کی ہیں. تو اب سوچئے، جن کی روشنیاں جنت کے اندر عند سدرۃ المنتہا یا جنت الماوا وہاں پر نور چمکتا ہے، تو جس جگہ جس زمین کے اوپر وہ اپنے بے جسد ہی جلوہ افروز رہے ہیں، وہاں ان کے انوار و تجلیات کیوں نہیں؟ سبحان اللہ. حضرت سیدنا امام تقی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ کے حوالے سے یہ بات عرض کروں، وہ مشہور روایت جو مامون پہلی ملاقات جس کی ہوئی تھی آپ کے ساتھ، ٹھیک ہے، مامون الرشید آ رہا ہے خلیفہ بازار وقت میں، خلیفہ وقت تھا، بازار میں آ رہا اور آپ کی عمر ابھی 9 سے 10 برس کی ہے، بالکل چھوٹے ہیں، بچوں کے ساتھ کھڑے ہوئے. جیسے ہی بادشاہ کی سواری آئی، ساتھ میں ہرکارے تھے، رستہ خالی کرواتے گئے، بچوں نے دیکھا تو وہ دوڑ گئے، لیکن آپ جس جگہ پہ کھڑے تھے وہیں پہ کھڑے رہے. کیوں؟ اس لیے کہ جب امام علی مقام کو یزید کا جاہ و حشمت ان کو نہ اپنے حصار میں لے سکا، تو یہ مامون کا کس طرح ان کے اوپر رو پڑ سکتا ہے. اچھا، اس کے بعد اب یہ ہوا کہ جیسے ہی وہ مامون آیا تو آپ رستے میں کھڑے رہے، تو وہ حیرت میں پڑ گیا کہ رستہ پورا خالی ہو گیا، کوئی چیز سامنے نہیں. اور پھر غازی صاحب یہ بھی دیکھیں، اس قدر ان لوگوں نے جو صفائی کروائی، لوگوں کو ہٹوایا رستے میں، لیکن ان کے اندر جرت نہیں تھی کہ ایک 9-10 سال کے بچے کو رستے سے ہٹا سکے، یہ خدائی روب تھا ان کے دلوں میں، ورنہ دوسرے بچوں کو ہٹایا تو ان کو بھی ہٹا. کیا وجہ یہ جو انہوں نے کہا کہ وہ بچہ وہیں کھڑا رہا؟ سبحان اللہ، کیونکہ اگر یہی بیٹھ جائیں، یہی ہٹ جائیں تو پکڑا کون رہے گا؟ جی بالکل ایسے ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اسی بات کو آگے بڑھاتا ہوں، ظاہر ناظرین سن رہے ہیں. تو اس نے حیرت کا اظہار کیا مامون نے کہ سارے لڑکے دائیں بائیں ہو گئے ہیں، تو آپ ادھر جو ہے وہ رکے ہوئے ہیں، جی تو یہ کیا راز ہے، کیوں آپ پر کوئی روب تاری نہیں ہوا؟ انہوں نے کہا، جی دیکھیں، میں نے کوئی جرم تو کیا نہیں، ٹھیک ہے کہ میں آپ سے ڈر جاؤں، اور دوسرا یہ کہ میرا آپ کے بارے میں حسن زانہ ہے کہ آپ بھی ظلم نہیں کریں گے،
اور میرے کھڑے ہونے سے کون سا راستہ تنگ ہو جائے, اور میرے کھڑے ہونے سے راستہ بھی تنگ نہیں ہوا. خیر وہ بڑا متاثر ہوا, اس نے نام پوچھا, اپنے نام بتایا, والد کا نام بتایا, تو وہ خوش ہوا. مامون جب خوش ہوا تو وہ اوپر اوپر سے خوش ہوا ہوگا سیدی صاحب دل سے, پر جو ظاہر ہے تو دیکھے نا, ایک جو صلاحیت ہوتی ہے نا, مخالف سے مخالف آدمی بھی متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا, تو اس صلاحیت کا اظہار ہوا. تو وہ چلا گیا, واپس آیا تو اپنے ہاتھ میں بند پوچھا مٹھی کہ شہزادے اچھا یہ بتا, تو بڑا لائق ہے ذہین ہے, یہ بتا میرے ہاتھ میں کیا ہے. انہوں نے فرمایا ان اللہ خالق فی بحر قدرت ہی سمکن صغیرن یسیدہا بازات الملوک والخلفاء فیختبر بہا سلالت اہل بیت المصطفیٰ. کہ یہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے بحر قدرت میں آسمانوں اور زمین کے درمیان مخلوق, چھوٹی مخلوق, مچھلیاں پیدا کی ہیں, بادشاہوں کے باز جاتے ہیں, ان کا شکار کرتے ہیں, اور بادشاہ چاہتا ہے کہ اہل بیت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک امتحان لیا جائے, روشن چراغ کا ایک امتحان لے. تو وہ متاثر ہوئے بغیر ظاہر ہے نہ رہ سکا. آپ کی شخصیت کے حوالے سے جب جو شروع میں آپ نے بیان فرمایا تھا یحیٰ ابن اکثم کے ساتھ جو مذاکرہ ہے, تو جب سارے سوالوں کے, جو کہ جتنے بنو عباس تھے عباسی, وہ سارے خلاف تھے کہ اتنی عزت ان کو نہ دی جائے, پھر خصوصی طور پر ام فضل کا رشتہ جو ہے وہ نہ دیا جائے, تو مامون نے کہا جی میں تو صلاحیت کا معترف ہوں, میدان لگا لیں تو دیکھ لیں. تو میدان جب لگا, یحیٰ ابن اکثم جو ہے وہ چاروں شانے چت ہوتے ہیں, یہ چیف جسٹس تھا, ہاں جی چیف جسٹس بالکل, اور بڑا لائق آدمی تھا. تو یحیٰ ابن اکثم سے انہوں نے سوال پوچھا, مامون نے کہا شہزادے کوئی آپ بھی ان سے سوال کریں, تو انہوں نے سوال پوچھا مجھے یہ بتائیے کہ ایک خاتون ہے, صبح کے وقت وہ حرام تھی ایک شخص پر, پھر دن چڑھے جو ہے حلال ہو گئی ہے, پھر ظہر کے وقت, پھر زہر کے وقت حرام ہو گئی, پھر اس کے بعد حلال ہو گئی, پھر عصر کے وقت حرام ہو گئی, پھر حلال ہو گئی, پھر مغرب کے بعد حرام ہو گئی, پھر عشاء کے وقت حلال ہو گئی, اس طرح پوری ترتیب بتائی. تو آپ بتائیں یہ کیا ہے. وہ تو پہلے ہی مخبوط الحواس ہو گیا تھا, مبہوت ہو گیا تھا. تو مامون نے کہا شہزادے آپ ہی اس کی وضاحت کریں, ادھر تو یہ نہیں جواب دے سکتا, جواب نہیں دے سکتا. آپ نے فرمایا یہ ایک عورت تھی جو کسی کی کنیز تھی, تو ظاہر ہے جب کسی کی کنیز تھی تو ایک آدمی نے اسے دیکھا تو اس کے اوپر حرام تھی, پھر اس نے اسے خرید لیا, جب خرید لیا تو وہ اس کے اوپر حلال ہو گئی, پھر خریدنے کے بعد اس نے اسے آزاد کر دیا, پھر حرام ہو گئی, پھر اس نے آزاد کرنے کے بعد اس سے نکاح کر لیا تو پھر وہ حلال ہو گئی, پھر اس کے بعد اس نے اس کے ساتھ زہار کیا. زہار کہتے ہیں کہ آپ میرے اوپر ایسے ہیں جیسے میری ماں, ایک طلاق ایک مانو, ایک طلاق کی مانو, تو وہ حرام ہو گئی. پھر اس کے بعد انہوں نے زہار کا کفارہ ادا کر دیا تو پھر حلال ہو گئی. اس کے بعد پھر انہوں نے رات گئے جو ہے وہ طلاق دے دی تو وہ حرام ہو گئی, پھر رجوع کر لیا تو وہ حلال ہو گئی. تو پورے کا پورا منظر جب بیان کیا تو ظاہر ہے سامعین بھی اور حاضرین بھی. جی کالر ہیں جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون صاحب ہیں جی؟ حافظ طلحہ مسرور بات کر رہا ہوں گوجرانوالہ سے. جی جی طلحہ صاحب فرمائیں. سر میرا سوال یہ ہے کہ یہ جو ان کا اسم گرامی ہے امام تقی علیہ السلام, اس کا معنی و مفہوم کیا تھا؟ اور دوسرا یہ کہ یہ زیادہ تر ائمہ کے نام جو ہوتے ہیں امام محمد ہو یا امام علی زیادہ تر ہوتے ہیں, تو اس کی کوئی برکات یا ہوتی ہیں کہ نہیں؟ ٹھیک ہے جی. نیکسٹ جی کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. جی فرمائیں کون صاحب؟ جی محمد وسیم سلطانی بول رہا ہوں لاہور سے. جی وسیم صاحب بتائیں. سر یہ ہے کہ میرا آپ سے یہ سوال تھا کہ میرا قرضہ بھی بہت زیادہ ہے, اور میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ زکات جب کرنا ادا کر سکتا ہوں کیا؟ اچھا فطرانہ قرضہ زیادہ ہے تو کیا فطرانہ دے سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے پتہ کرتے ہیں. جی نیکسٹ جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی مجھے ایک سوال معلوم کرنا ہے کہ بعض جماعت نماز کے بعد بعض مساجد میں جو ذکر ہوتا ہے, اگر کوئی شخص ایک رکعت رہ گئی ہے اور ساتھ میں ذکر چل رہا ہوتا ہے تو کس طرح نماز مکمل کرے؟ بڑا ڈسٹرب ہو جاتا ہے بندہ. کیا ہو جاتا ہے اس کو ڈسٹرب ہو؟ نہیں نہیں وہ تو ٹھیک ہے کرتے ہیں, کیا ہو جاتا ہے ایک رکعت والے کو؟
کوئی سوال واضح نہیں اگر ڈسٹرب ہوتا ہے وہ کیسی نماز ہے جس میں وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے, اللہ کو دیکھ رہا ہوتا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ماشاء اللہ. جی شیروانی صاحب دبئی. جناب علی محمد سہیل شیروانی دبئی سے. کیا گرمی ہے دبئی میں یا اچھا موسم ہے؟ موسم فی الحال نارمل ہے, بہت زیادہ گرمی نہیں ہے. ماشاء اللہ. اچھا جی سوال پہلے فرمائیں اور شعر بعد میں ہوگا. پھر سوال یہ ہے کہ امام تقی علیہ السلام کا ائمہ علیہ السلام میں سے نمبر کون سا ہے اور آپ کی اولاد کتنی؟ ٹھیک ہے جی, کون سا ہے اور اولاد. ٹھیک ہے جی. جی اپنا دے دیں جی ایک شعر شیروانی صاحب کو پڑھنے کے لیے. چلے گئے جی؟ نہیں ہوں. ہاں سنائے نا جلدی سے جلدی سے. منزل رہے سبحان اللہ سینے میں مظفر میرے. واہ واہ سبحان اللہ. منزل رہے سینے میں مظفر میرے, وہ جدھر سے بھی گئی میں نے وہ رستہ چوں. واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت شکریہ جی. جی سوالوں کے جواب جی, ایک تو انہوں نے پوچھا جی علامہ صاحب آپ جواب دیں گے کہ یہ ہر امام کا یا تو محمد نام رکھتے ہیں یا علی رکھتے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے خاص کوئی؟ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ یہ تمام کے تمام نام جو ہیں وہ من جانب اللہ سرکار کو ودیت ہوئے. ٹھیک ہے. پہلا نام حضرت مولا علی خود سرکار دو عالم علیہ السلام نے رکھا, امام حسن بھی سرکار نے رکھا, امام حسین پاک بھی سرکار نے رکھا, یہ ظاہری ہین حیات. اس کے بعد جو نام تھے حضرت سیدنا امام زین العابدین, ان کا نام حضرت مولا علی کے نام پہ چلا گیا, پھر کسی کا نام مطلب سرکار کے نام پہ آ گیا, کسی کا نام حضرت مولا علی کے نام پہ آ گیا, اور جس طرح یہ جعفر تقی کا مطلب کیا ہے؟ ہاں جی تقی کے دو مطلب الگ الگ موجود ہیں. صحیح مسلم کے اندر ایک روایت کو اگر پیش کریں تو وہ زیادہ واضح ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم فرماتے ہیں ان اللہ یحب التقی النقی. اچھا اللہ تعالیٰ جو دل سے تقوی رکھتا ہے اس کو پسند کرتا ہے, اور جو دل سے پاکیزگی رکھتا ہے اس کو پسند فرماتا ہے. نقی دل کے پاکیزگی والا. پاکیزگی والا. اور اسی طرح شعب الایمان کے اندر امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ آپ نے اس کی وضاحت مرفوعاً سرکار کے دوسرے فرمان سے کی ہے. آپ فرماتے کہ تقی وہ ہوتا ہے جس کے دل کے اندر دین سے بغاوت نہ ہو, جو گناہوں سے بچتا رہے, اور دوسروں کو دیکھ کے کبھی حسد میں مبتلا نہ. کیا خوبصورت ترجمہ. اچھا جی کہہ رہے ہیں کہ قرضہ مجھ پہ ہے زیادہ, اور کیا میں فطرانہ مجھ پہ ہے واجب؟ جی اس میں ایک امام ہے ان کا قول ہے, وہ کہتے ہیں بھی اپنے لیے قرض اٹھاتے ہو تو کبھی خدا کے لیے بھی اٹھا لیا. اچھا تو فطرانہ تو اللہ کی رضا کے لیے. اچھا جی نماز کے بعد ذکر جو ہے وہ ہوتا ہے, اور یہ جو ہے اپنا روکتے نہیں ہیں سعیدی صاحب آخری, وہ کہتے ہیں رکعت خراب ہوتی ہے. آپ سے سوال. جی اس میں جواب تو آپ نے دے دیا تھا. نہیں پھر اللہ کی بندگی عالمانہ جواب. یہ طالب علمانہ تھا اب عالمانہ جواب. نہیں وہ عالمانہ تھا اب یہ طالب عالمانہ. میں عرض کرتا ہوں دیکھیں جو چیز شریعت میں ناجائز ہوتی ہے وہ ہمیشہ ناجائز ہوتی ہے. بہت اچھی. قربانی کی عید پر چار پانچ دن جو ہم تکبیریں پڑھتے ہیں بلند آواز سے, اور جیسے ہی سلام پھرتا ہے تکبیریں شروع ہو جاتی ہیں, اس وقت نہیں ڈسٹرب ہوتے. تو شریعت میں جو چیز جائز ہے جسٹیفیکیشن ہے تو وہ جائز ہے. اگر 50 بندے ہیں نماز میں اور 49 جو ہے وہ ٹائم پر آئے ہیں اور وہ ذکر کرنا چاہتے ہیں تو ان کو کرنے دیں, جو لیٹ آیا ہے اسے چاہیے نا وہ جلدی آئے. ٹھیک. اچھا جی کون اس پہ ایک خوبصورت بات پیر صاحب, یہ جو نماز والی ہے, مجنو گزر رہا تھا دوڑ رہا تھا لیلا کی طرف جاتے ہوئے تو نمازی نے روک لیا, جس طرح آپ دیکھے نا ہمارا سعودیہ میں اکثر ایسے آتا کے کر دیتے ہیں, تو انہوں نے کہا تم نماز پڑھتے ہوئے آگے گزر گئے. اس نے کہا یار کیسی نماز پڑھ رہے ہو, تم رب کو دیکھ رہے ہو تو تمہیں میں نظر آ رہا ہوں, میں لیلا کی طرف جا رہا ہوں مجھے کچھ نہیں نظر آ رہا. اس میں نا جی صحیح بخاری میں باقاعدہ ایک باب ہے بعد ذکر الصلاۃ. اچھا صحیح بخاری باب ذکر بعد الصلاۃ. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی وہ حدیث مبارک ہے کہ آپ بچپنے میں تھے چھوٹے تھے تو بعض اوقات فجر کی نماز میں آپ شریک نہیں ہوتے تھے,
تو وہ فرماتے ہیں کہ جب مسجد سے تکبیرات اور ذکر کی آواز بلند ہوتی تو مجھے پتہ چل جاتا تھا کہ جماعت ختم ہو چکی ہے. یعنی یہ قرآن پاک کے اندر حکم بھی ہے, فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ, جب نماز پڑھو تو اللہ کا ذکر کرو. واہ, اچھا جی, نمبر کون سا ہے امام پاک کا؟ جی آپ نویں امام ہیں, نویں امام ہیں جی. اور اولاد پاک؟ اولاد پاک دو بیٹے, دو صاحبزادے, دو صاحبزادیاں, چار اولاد. ماشاء اللہ جی. گفتگو آپ کی طرف آ گئی جی. امام پاک کہ چھوٹی عمر میں ہی لوگ آتے تھے اور آپ سے آ کے اقتصاب فیض کرتے تھے. جس طرح علامہ برکاتی صاحب نے فرمایا کہ 3 سال کی عمر میں ہی حضرت امام علی رضا علیہ السلام نے آپ کو اپنا جانشین مقرر فرما دیا تھا, اور اس کی دلیل بھی قرآن حکیم سے دی تھی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اگر اتنی کم عمری میں یہ شان رکھتے ہیں. وہ 3 دن کے تھے تو کیا ہوا تھا جی؟ مطلب جب وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ان کی والدہ ماجدہ لے کر آئیں اپنی قوم میں, تو قوم کے لوگوں نے آپ پر تہمت لگائی کہ یہ تو کیا لے آئی ہے, ہم نے تو تجھے بیت المقدس کی خدمت کے لیے, آپ نے کو حکم تھا کہ چپ رہنا ہے, یعنی خاموشی کا روزہ, یہ ہمارا روزہ کھانے پینے کا روزہ ہے, آپ کا روزہ جو تھا خاموشی کا, خاموشی کا تھا, کھا پی سکتی تھی, کھا پی سکتی تھی, اور یہ آپ حکم تھا کہ یہ گواہی دے گا. اب آپ نے جب اشارہ کیا تو قوم کے لوگوں نے کہا یہ چند دن کا بچہ کیسے بولے گا, تو آپ سورہ آل عمران میں یہ بابرکت الفاظ ہیں, آپ گویا ہوئے اور فرمایا انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں, اللہ نے مجھے کتاب دے کر اور نبی بنا کر بھیجا ہے. سبحان اللہ, یہ اتنی بڑی فکر اس سے ملتی ہے کہ نبی 40 سال کا نبی نہیں ہوتا, بلکہ نبی آتا ہی شان نبوت کے ساتھ ہے, اور جو امام الانبیاء ہوتا ہے اس کا سب انبیاء کی پہلے وہ جلسہ ہوتا ہے جی, بے شک وہ تو آیا میثاق موجود ہے نا, وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ, وہ تو اپنی جگہ پہ ہے. یہ ایک عام فہم جو تصور نبوت کے بارے میں ہماری بعض ایسے وہ نہیں سمجھ نہیں ہوتی, آپ لفظ ایک دندان شور لیا کرتے ہیں کچھ لوگ ایسا, یہ قرآنی کانسیپٹ ہے کہ نبی آتا ہی شان نبوت اور رسالت کے ساتھ ہے, اظہار نبوت جب حکم ہوتا ہے, امر ہوتا ہے تب, امر ہوتا ہے تب. اچھا جی, یہ 3 دن کے تھے تو کلمہ شریف پڑھنا شروع کر دیا. سبحان اللہ, یہ تو بطن مادر امام تقی کی بات کر رہا ہوں, بطن مادر سے ہی اس شان کے ساتھ آتے ہیں, بطن مادر میں ہی تسبیح و تحلیل کی آوازیں, مادر گرامی روایت فرماتی ہیں کہ میں سنتی تھی کہ میرے بطن سے ہی تسبیح و تحلیل کی آوازیں آتی تھیں. اب جب حضرت امام علی رضا علیہ السلام کو بلا لیا گیا کہ بغداد بلا لیا گیا, تو آپ نے ان کو اپنا جانشین مقرر فرمایا, اور وہ جو علم لدنی جس کی طرف آپ نے اشارہ فرمایا, قرآن حکیم نے باقاعدہ, ہمارا اس پہ گفتگو ہم یعنی جنرلی بہت کم ہوتی ہے سوسائٹی میں, علم لدنی کو باقاعدہ قرآن حکیم نے علم قرار دیا, اس کو تسلیم کیا ہوا ہے, تسلیم کیا. مجھے بریک لینی ہے, آؤں گا تو علم لدنی پہ بات ہوگی, اور پھر یہ بھی میں بھی عرض کروں گا, سیدہ فاطمہ سلام اللہ جب سیدہ خدیجہ الکبریٰ کے بطن پاک میں تھی اس وقت کیا کیفیت تھی, وہ بھی ایک خاص بات ہے. ناظرین کرام, بہت مختصر وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین کرام. پیر صاحب, اچھا کالر لے لیں جی. السلام علیکم. قدیم بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی جی فرمائیں. فجر کی نماز کی سنتوں کے بارے میں میرا یہ سوال تھا کہ میں نے ایک حدیث پڑھی تھی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ جب فرض نماز ادا ہو رہی ہو جماعت کے ساتھ تو باقی نمازیں چھوڑ دینی چاہیے, فرض ادا کرنے چاہیے. جبکہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا جو تھی انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ فجر کی جو سنتے ہیں اگر آپ کو گھوڑے بھی رون جائیں تو پھر بھی سنتے مت چھوڑو,
ایک تو یہ بات کہ کیا ہم سنتے چھوڑے اس وقت یا ادا کر لیں جبکہ فرض ادا ہو رہے ہوں. دوسری بات یہ کہ کیا ہم سنتے سورج طلوع ہونے کے بعد پڑھیں گے تو وہ سنتے ہی رہیں گے یا کہ وہ نفلوں میں کنورٹ ہو جائیں گے؟ نہیں نہیں وہ سنتے ہی رہیں گی. خیر پوچھ لیتے ہیں نیکسٹ کالر. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی کون صاحب؟ سر بات کر رہا ہوں جی کویٹ سے. جی طاہر صاحب فرمائیں. سر میرا بھائی کا تقریباً 3-4 دن پہلے بیگم کے ساتھ لڑائی ہوا ہے سر. اسی ٹائم اس نے جذبات میں اپنے سسر کو فون کر کے 3 دفعہ بیگم کا بتایا کہ میں نے اس کو طلاق دیا ہے اس کو لے جاؤ. ٹھیک ہے. تو سر وہ لے گیا گھر ہے تو ابھی یہ پوچھ رہا تھا کہ یہ طلاق ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے. ٹھیک ہے جی پوچھ لیتے ہیں جی. ٹھیک ہے نیکسٹ. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی میں زاہد عباسی کینیڈا سے بول رہا ہوں سر. جی زاہد صاحب کینیڈا میں تو خوب سردی ہوگی، مزے لے رہے ہیں آپ؟ نا آج کل بہت اچھے روزے جا رہے ہیں سر، بہت سردی ہے. اوہ گڈ، ویری گڈ. اور آپ سنائیں سر، ہر رمضان میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے ٹیلی فون پہ. ماشاء اللہ. اور میاں صاحب میری قوالی بھی پڑھتے ہیں، شاید یاد ہوگا آپ کو. جی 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 فرمائیں. اور آپ کا پروگرام ادھر بھی بہت پسند کیا، جب آپ فرما رہے تھے نا فرانس اور یورپ میں، کینیڈا کو بھی اس میں شامل کریں. نہیں بہت زیادہ پاپولر رہی ہے کینیڈا میں. بہت ایک پروفیسر صاحبہ مجھے فون کرتی ہیں وہاں سے، ماشاءاللہ بہت لوگ دیکھتے ہیں کینیڈا میں. جی اچھا اچھا ویری گڈ. جی یہاں پہ ایک موسٹ فریکوینٹلی آنسر ہے جو پوچھا جاتا ہے رمضان سے پہلے، کہ کچھ لوگ جو اپنے فزیکل ہارڈ شیپ یا کسی بیماری کی وجہ سے روز نہیں رکھ سکتے، وہ پاکستان میں کتنے پیسے بھیجیں؟ ٹھیک ہے جی. ایک آدمی ایک سوال ہو گیا. اور دوسرا میں نے میاں صاحب سے بھی ریکویسٹ کی ہے، خان صاحب سے، کہ میں نے قوالی بھیجی ہے، وہ ضرور آپ بھی ریکویسٹ ہے آپ سے کہ اس کو ضرور یو نو نظر کریں، ہمیں بہت مہربانی. اچھا بس ٹھیک ہے، وہ انشاءاللہ جی سنائیں گے آپ کو. اور ہیں جی کالر کوئی؟ جی علامہ صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ صبح کی سنتیں جو ہیں وہ فرض نماز شروع ہو گئی ہوئی ہے، تو کیا سنتیں پڑے گا یا بعد میں پڑے گا سورج نکلنے؟ ہاں جی اس میں وضاحت ایک حدیث پاک سے ہوتی ہے جو حافظ ابو بکر ابن ابی شہبہ امام بخاری کے استاد ہیں، انہوں نے بیان فرمائی المصنف کے اندر. حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ اور حضرت سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ، آپ گھر سے نماز فجر کے ٹائم پہ مسجد میں تشریف لائے اور اس وقت امام صاحب جماعت کروا رہے تھے، ان میں سے ایک امام کے ساتھ شامل ہو گئے اور دوسرے پیچھے ہٹ کے سنتیں ادا کرنے لگ گئے. ٹھیک. تو جنہوں نے امام کے ساتھ نماز میں شمولیت اختیار کی، دوسرے سنتیں ادا کر کے شامل ہوئے، وہ بغیر سنتوں کے کھڑے ہو گئے. جو بغیر سنتوں کے شامل ہوئے تھے وہ وہاں پہ نماز کے بعد بیٹھ گئے، ذکر کرتے رہے، جب سورج طلوع ہوا تو انہوں نے وہ سنتیں قضا ادا فرمائی. ٹھیک ہے. تو اس طرح یہ مطلب ہے کہ اگر آپ ادا کرتے ہیں تو وہ ادائیگی ہوگی، لیکن اس میں احتیاط یہ رہے کہ اگر آپ میں تاخیر ہو رہی ہے کہ اتنی دیر میں سنتیں ادا کریں گے امام نماز سے فارغ ہو جائے گا، تو پھر سنتیں آپ مؤخر کر دیں. ٹھیک. پھر شامل ہو جائیں. اور اگر آپ کو یہ کہ میں سنتیں پڑھ کے شامل ہو سکتا ہوں جماعت میں، تو پھر آپ سنتیں ادا کر کے جماعت میں شامل. ٹھیک ہے جی. اب جب وہ سنتیں پڑھیں گے سورج نکلنے کے بعد، جی تو وہ سنتیں ہی رہیں گی، رہیں گی سنتیں، نفل ہی بنیں گے. جی غصہ میں جی بھائی نے طلاق دے دی اور اپنے سسر کو کہا لے جاؤ اپنی بیٹی کو. ہاں جی اگر ظاہر ہے طلاق تو ہوتی غصے میں ہے، دوسرا تو اس کا وے نہیں ہوتا، محبت میں نہیں ہوتا. ہاں جی ظاہر ہے. اب یہ تو ایک ناممکن سی بات ہے. آپ کو پتا ہوگا مفتی غلام سرور قادری نے کتاب ایک لکھی ہوئی ہے، غصے کی طلاق نہیں ہوتی. نہیں وہ غصے کی ایک وہ انتہائی کیفیت ہے، انتہا درجے کی، جس میں اس کو خود نہیں پتا کہ میرے منہ سے طلاق نکلی ہے، دوسرے بتائیں کہ تمہارے منہ سے یہ جملہ نکلا ہے. جس کو خود پتا ہے کہ میں طلاق دے رہا ہوں تو وہ غصے کی اس کیفیت میں جو کنٹرول میں ہے، اس کو پتا ہے طلاق ہو گئی. جی ہو گئی طلاق. اگر اس نے ایک دیا تو ایک ہو جائے گی، دو دیے تو دو ہو جائیں گے. پیسے کینیڈا سے بھیجنے کتنے بھیجے؟ روزہ نہیں رکھ سکتے، بیمار ہیں. ہاں جی وہ فدیہ کی صورت میں ادھر کے حوالے سے وہ رکھیں، پیش کریں گے ایک شخص کا جو سحری اور افطاری کا خرچ جو ہے وہ ادھر جو کینیڈا میں ہے. جی جی جو پاکستان میں تو اتنی مہنگائی نہیں ہے، لیکن اب ہو رہی ہے پاکستان میں، کینیڈا کے برابر ہی جا رہا ہے. آمدن اتنی نہیں ہوگی لوگوں کی، لیکن مہنگائی کینیڈا جتنی بنا دی ہے ماشاء اللہ، اتنے قابل لوگ ہیں. جی علامہ صاحب آپ کی طرف آ رہا ہوں. سیدنا امام تقی علیہ السلام. جی حضرت کرامات. جی امام تقی علیہ الصلوۃ والسلام کی کرامات کی طرف اگر ہم چلتے ہیں، تو یہ بات یہاں پر صبح نور میں بار بار کہی جاتی ہے کہ خصوصیت سے اہل بیت اطہار مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی نورانیت کا اپنے بعد سر چشمہ رہے ہیں. ہر دور میں ہر امام نے حضور صلی اللہ تعالی وسلم کے معجزات کو کرامات کی صورت میں ظاہر فرمایا ہے.
اسی طرح ایک بات کو اگر ہم دیکھیں، حضرت سیدنا امام تقی علیہ السلام آپ مسجد کوفہ کے اندر جانے لگے تو مسجد کے باہر ایک چھوٹا سا بیری کا پودا لگا ہوا تھا، تو آپ نے وہاں جاتے ہوئے اس کے ایک روایت میں ہاتھ دھوئے اور ایک روایت میں کہ آپ نے کلی فرمایا وضو کیا، ہاں جی وضو کیا، آپ اندر چلے گئے اور جب وہاں سے آپ نماز کے بعد فارغ ہو کے واپس آئے ہیں تو دیکھا یہ گیا کہ وہ پودا ایک تناور درخت بھی بن چکا ہے اور اس کے اوپر پھل بھی آ چکا ہے، اور لوگ حیرت سے دیکھ رہے ہیں اور وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ شاید ہمیں کوئی مغالتا نہ رہو تو اس کے وہ پھل توڑ توڑ کے کھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس بات کو اگر ہم دیکھیں تو ہمیں وہ یاد آنا چاہیے جو رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم شب ہجرت آپ نے کلی فرمائی تھی، اور وہ جو پودا تھا وہ اسی وقت تناور درخت بنا تھا، تو وہ پورے کا پورا پرتو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا، وہ حضرت امام تقی سلمان فارسی جی بالکل، وہ بھی اسی طرح، وہ جو باغ ہے ہاں جی وہ کتنی جلدی پھل دینے لگ گیا، ہاں جی پوری رات کے اندر ہی وہ بھی اسی طرح ہو گیا، غوثل اعظم نے جہاں پہ وضو کیا وہاں پہ بھی وہ درخت ہرا بھرا ہو گیا، پھل دینے لگ گیا جی۔ تو یہ ان کے لیے کرامات کھلونے ہیں جی، بالکل یہ کرامات اصل میں آپ جتنی بھی دیکھیں گے نا ان کی پڑھیں گے، وہ تمام کرامات ان کی اپنی ذات کے لیے نافع نہیں ہے، وہ امت کے لیے نافع، ہاں امت کو فوائد دیے انہوں نے، اسی لیے ان کے اوپر جو آزمائشیں آئیں ان آزمائشوں کے وقت انہوں نے کرامات نہیں دکھائی کہ وہ ان کا پرسنل میٹر تھا، استقامت واہ استقامت واہ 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 واہ، جہاں لوگوں کا فائدہ آیا وہاں کرامت وہاں کرامت دکھائی، بہت خوب اپنی ذات کے لیے نہیں کی۔ اسی طرح اگر ہم حضرت اچھا یہ بتائیں کہ کہتے ہیں کہ امام جتنے بھی تھے ان سب کو جانوروں کی پرندوں کی بولیاں بھی آتی تھی، درخت شجر و حجر کی بولیاں بھی جانتے تھے جی، یہ بھی علم لدن میں شامل ہے، یہ اسی طرح ہے علم لدنی کی بات کی ہے، تو یہ تو قرآن پاک نے فیصلہ کر دیا جو حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کی ملاقات کے درمیان ہوا تھا، اور وہاں پر بھی یہ بات تھی کہ جو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تھا خضر علیہ السلام کے حوالے سے، تو یہ کہا تھا کہ آتیناہ علم لدنا من لدنا علما، ہم نے ان کو اپنی خاص جناب سے علم لدنی عطا فرمایا، وہ کیا ہے اختتامی سحر ہونے والا ہے، سحری ہم نے بھی کرنی ہے، بہت تھوڑا وقت رہ گیا، لیکن اس سے پہلے شیر میاں داد کو سننا بہت ضروری ہو گیا جی، شیر میاں داد جی قصیدہ جلدی سے قوالی سنا جی، مولا علی علیہ السلام کا قصیدہ اچھا علی پیر پیران دا اے دلان دا سرور، علی مولا علی مولا علی مولا علی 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 مولا او دے جے دے مولا نے حضور، علی دا اے اللہ علی کعبے چ ظہور، علی مولا علی مولا علی مولا علی علی ولیاں دے سیراں دا تاج علی علی، مومناں دی بس اے معراج علی علی، ولیاں دے سیراں دا اے تاج علی علی، کرم علی مولا علی مولا
ویلکم بیک ناظرین اکرام. جی ڈاکٹر سعیدی صاحب، تعلیمات آپ کی چھوٹی عمر سے ہی تعلیمات ایسی ہیں، آدمی پڑھ کے ورتا حیرت میں گم ہو جاتا. آپ کی شخصیت سبحان اللہ ایسی ہے، ایسے لگتا ہے کہ اپنی صغر سنی میں جو ہے وہ قبر سنی کے بھی مراحل انہوں نے اور منازل طے کر لیے تھے. بچپن میں پچپن کے. جی بالکل ایسے. مثلاً آپ کا ایک بڑا خوبصورت قول ہے کہ جو ظلم پر راضی ہو جائے اس کی ناراضگی کا کوئی اثر نہیں ہوتا. اللہ، یہ اس وقت عالم اسلام کا پورا منظر ہے. 56 سے زیادہ اسلامی ممالک ہیں اور ان کی رائے کوئی نہیں ہے، وزن کوئی نہیں ہے آپ کے سامنے. اسی طرح آپ کا ایک قول ہے کہ ظلم بادشاہوں کے اقتدار کی آخری میعاد ہوتی ہے، آخری ہچکی ہوتی ہے. یہ دوسرا حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ سے حکومتیں نہیں رہ سکتی. جی نہیں رہ سکتی، کفر سے رہ سکتی، رہ سکتی ہیں. اچھا تیسرا آپ کا بڑا خوبصورت قول ہے، آپ فرماتے ہیں کہ غلط آدمی کی صحبت سے پرہیز کرو، اس کی مثال شمشیر برہنہ کی طرح ہے. کہ وہ آپ کی شخصیت کو بھی ڈیمیج کر دے گا. اسی طرح آپ کا ایک اور روح پرور قول ہے کہ جو بغیر علم کے عمل کرتا ہے اس سے اصلاح کی نسبت فساد کا زیادہ اندیشہ ہوتا ہے. اللہ، یہ اتنی بڑی بات ہے. یہ عام طور پر آپ نے سنا ہوگا، بے شمار لوگ ہوتے ہیں جی یہ میں نے تو نہیں سنا، یہ میرے نالج میں تو نہیں ہے. بھی آپ نے پڑھا کتنا ہے کہ آپ اتنا دعویٰ کر رہے ہیں. وہ ایک صاحب، میں 12 ربیع کے ایک ٹی وی پہ گیا ہوا تھا مہمان کے طور پہ کچھ سال پہلے، تو میں نے کوئی حدیث بیان کی، کہتا ہے حیران ہے ہم نے تو آج تک پڑھا نہیں. میں نے کہا آپ نے پڑھا ہی کیا ہے، یہاں زندگیاں گزر جاتی ہیں تو پھر یہ دعویٰ نہیں کر سکتے. علم کی حدود اتنی وسعت، اتنی وسیع ہیں. اسی طرح آپ کا ایک قول ہے کہ تحفظ بقدر خوف ہوتا ہے. یہ بڑی دلچسپ حقیقت ہے. اس کی وضاحت یہ ہے، شارحین نے اس کی وضاحت کی کہ دیکھیں ہم میں سے ہر آدمی چاہتا ہے کہ محفوظ رہے، اور محفوظ اسی چیز سے رہنا چاہتا ہے جس سے اسے خوف ہوتا ہے. تو چونکہ اللہ کا جتنا زیادہ خوف دل میں ہوگا اتنا وہ محفوظ ہوگا. ہم دنیا کا خوف کرتے ہیں اور محفوظ سمجھتے ہیں وہ عارضی ہوتا ہے. تو آپ کا اشارہ اس طرف ہے کہ تحفظ بقدر خوف ہوتا ہے. جتنی خشیت الہی بڑھتی چلی جائے گی، پھر وقت کا نمرود بھی سامنے آ جائے تو پھر آپ کے پائے استقامت میں لغزش نہیں آئے گی. ٹھیک ہے جی. جی پیر صاحب، حکمت، دانائی، دانش، یہ تو ان کے گھر کی لونڈی ہے. سبحان اللہ. حقیقت یہ ہے جی کہ جو تعلیمات ان ہستیوں کی ہیں اور اقوال زرین جو ہیں، اگر ان کو ہم سمجھ لیں اور اس پر عمل کر لیں تو ہماری اپنی زندگیوں میں انقلاب پیدا ہو سکتا ہے. فرمایا مومن کی عزت لوگوں سے بے نیازی میں ہے. واہ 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 واہ، مومن کی عزت لوگوں سے بے نیازی میں ہے. یعنی جب آدمی کسی کے آگے ہاتھ پھیلا لیتا ہے تو اس کا وہ وقار جو ہے وہ نہیں رہتا. قوموں کا بھی. اس کو کسی سے کیا غرض جس دل بے نیاز کو شوق نہ ہو عروج کا، خوف نہ ہو زوال کا. یہ ہو جائے گا تو پھر کام ٹھیک رہے. جی بے شک. جی کالر لے لیں پیر صاحب آپ کی جات سے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب، فرمائیں. سر میرا یہ سوال ہے کہ ایک آدمی روزے میں ہو اور اس سے شوگر کم ہو جائے اور روزہ توڑ دے تو کیا کفارہ ہے؟ ٹھیک ہے جی، نیکسٹ دے دیں. جی اگلے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. سر یہ چیک کرنا تھا کہ بالچر کے لیے انجیکشن سر میں لگتا ہے، آیا کہ روزے کے ساتھ وہ لگوا سکتے ہیں یا نہیں لگوا سکتے؟ ٹھیک ہے، بالچر کے لیے انجیکشن. نیکسٹ. جی السلام علیکم. جی کون صاحب ہے؟ السلام علیکم غازی صاحب. وعلیکم السلام. کیا حال ہے غازی صاحب؟ اللہ کا شکر ہے. غالب صاحب، ہم نے شیر میاں آزاد صاحب سے گزارش کرنی تھی، وہ قوالی تو پڑھ دیں. ٹھیک ہے، بالکل سنائیں گے. جی جی جناب نیکسٹ. السلام علیکم. جی فرمائیں. جی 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 فرمائیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم غازی صاحب. جی جی الطاف صاحب فرمائیں.
ਮੈਨੂੰ ਇਥੋਂ ਦੇ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮਨਾ ਕਰਤਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਦਾੜੀ ਛੋਟੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਅਜ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਪੜ ਸਕਦੇ। ਸਹੀ ਹੈ, ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਅਕਲ ਛੋਟੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਇਹ ਦੀਨ ਤੋਂ ਦੌੜਾਨ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਖੁਦਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਨ ਕਿ ਬਗੈਰ ਦਾੜੀ ਦੇ ਆਉਣ ਲੋਕ ਆ ਕੇ ਅਜ਼ਾਨ ਦੇ, ਲੋਕ ਦੀਨ ਕੀ ਤਰਫ ਆਏ, ਲੋਕੋ ਕੋ ਦੀਨ ਸੇ ਭਗਾਨਾ ਹਮਨੇ, ਯੇ ਹਮਾਰਾ ਕਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਵਹੀ ਜੋ ਬਾਹਰ ਫਿਰ ਰਹੇ ਹੈ ਵੋ ਤੋ ਆਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ। ਅੱਲਾ ਕਾ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰੇ, ਨੌਜਵਾਨੋ ਕੋ ਇਸ ਤਰਫ ਰਾਗਿਬ ਕਰੇ, ਲੋਕੋ ਕੋ ਲਾਏ। ਖੈਰ ਜੀ, ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਰੋਜ਼ੇ ਮੇਂ ਸ਼ੂਗਰ ਕਮ ਹੋ ਜਾਏ ਜੀ? ਹਾਂਜੀ, ਅਗਰ ਵੋ ਅੰਦੇਸ਼ਾ ਹੈ ਜ਼ਰਰ ਕਾ ਤੋ ਫਿਰ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਵਗੈਰਾ ਲਗਵਾ। ਬੜਾ ਖਤਰਨਾਕ ਹੋਤਾ ਹੈ ਸ਼ੂਗਰ ਕਮ ਹੋ ਜਾਏ ਜੀ ਜੀ, ਤੋ ਫਿਰ ਰੋਜ਼ਾ ਤੋੜ ਦੇ ਤੋ ਉਸਕਾ ਕਫਾਰਾ। ਹਾਂਜੀ, ਨਹੀਂ ਇਹ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਲਗਵਾਣੇ ਕੀ ਸੂਰਤ ਜੋ ਹੈ ਇਸਕੋ ਕੁਛ ਉਲਾਮਾ ਨਹੀਂ, ਅਭੀ ਪਹਿਲੇ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ੂਗਰ ਕਮ ਹੋ ਗਈ ਤੋ ਵੋ ਜਲਦੀ ਉਸਕੇ ਮੂੰਹ ਮੇਂ ਡਾਲਨੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਨਾ। ਰੋਜ਼ਾ ਟੂਟ ਗਿਆ, ਕਫਾਰਾ ਕਿਆ ਹੋਗਾ? ਹਾਂਜੀ, ਕਫਾਰਾ ਇਸਕਾ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਕਜ਼ਾ ਤੋ ਹੈ ਨਾ, ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਤੋ ਸਭ ਕਾ ਇਤਫਾਕ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਚੂੰਕਿ ਇਹ ਜਾਨ ਬੁਝ ਕੇ ਤੋੜਾ ਜਾ ਰਹਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਜਾਨ ਅਗਰਚੇ ਬਚਾਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਤੋੜਾ ਜਾ ਰਹਾ ਹੈ, ਤੋ ਇਸਕੋ ਬਾਅਦ ਮੇਂ ਉਨਕੋ ਕਫਾਰਾ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ। ਕਫਾਰਾ ਕਿਆ ਹੋਗਾ? 60 ਰੋਜ਼ੋਂ ਕਾ। 60 ਰੋਜ਼ੇ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਤੋ 60 ਰੋਜ਼ੇ ਉਸਕੇ ਤੋ ਨਹੀਂ ਬਣੇਗਾ। ਲੇ ਵੋ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੋ ਫਿਰ 60 ਮਸਕੀਨ ਹੈ, ਇੱਕ ਹੀ ਰੋਜ਼ਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖ ਲੇਗਾ। ਨਹੀਂ, ਕਜ਼ਾ ਕਾ ਤੋ ਮੈਨੇ ਕਹਾ ਹੈ ਮੁਤਫਕੁਨ ਅਲੈ, ਮੈਨੇ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਦਿਆ ਕਿ ਕਜ਼ਾ ਤੋ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਨਹੀਂ, ਇਸਮੇ ਵੀ ਇਸਤਿਹਾਦ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਏ। ਆਦਮੀ ਕੀ ਜਾਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਵੋ ਕਹਾਂ 60 ਕੋ ਖਾਣਾ ਖਿਲਾਏਗਾ ਜੀ? ਇਸਪੇ ਜ਼ਰਾ ਦੁਬਾਰਾ ਸੋਚ ਲੀਜੀਏਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਖੈਰ ਆਗੇ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਬਾਲਚਰ ਹੈ ਜੀ, ਔਰ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਲਗਵਾ ਸਕਤੇ? ਨਹੀਂ, ਉਸ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਸੇ ਜੋ ਗੈਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਜੋ ਬਾਅਦ ਮੇਂ ਲਗਵਾਇਆ ਜਾ ਸਕਤਾ ਉਸਸੇ ਪਰਹੇਜ਼ ਕਰੇਂਗੇ। ਠੀਕ, ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਬਾਅਦ ਮੇਂ ਲਗ ਸਕਤਾ ਹੈ ਲਹਿਜ਼ਾ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜੋ ਬਾਜ਼ੂ ਪੇ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਹੋਤਾ ਹੈ ਉਸਸੇ ਵੀ ਰੋਜ਼ਾ ਟੂਟ ਜਾਤਾ ਹੈ? ਇਹ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਮਸਕੂਲਰ, ਇਸਕੇ ਅੰਦਰ ਤੋ ਹੈ ਕਿ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਹੈ, ਔਰ ਜੋ ਹਾਂ ਇੰਟਰਾਵੀਨਸ ਜੋ ਹੈ ਉਸ ਪੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅੱਛਾ ਜੀ, ਆਗੇ ਕਿਆ? ਹਾਂ, ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਯੇ ਸਈਦੀ ਸੇ ਲੇਤੇ ਇਸਕਾ ਜਵਾਬ। ਵੋ ਕਹਤਾ ਹੈ ਜੀ ਦਾੜੀ ਛੋਟੀ ਹੈ ਔਰ ਅਜ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ ਦੇਤੇ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ। ਮੇਰਾ ਤੋ ਮੌਕਫ ਬੜਾ ਵਾਜ਼ੇ ਹੈ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਅਜ਼ਾਨ ਉਸਕੋ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਏ, ਦਾੜੀ ਕੇ ਬਗੈਰ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਆਏ ਤੋ ਮੈਂ ਤੋ ਉਨਕੋ ਅਜ਼ਾਨ ਦਿਲਵਾਊਂਗਾ। ਇਸ ਮੇਂ ਅਸਲ ਮੇਂ ਦੀਨ ਕੀ ਤਰਫ ਰਾਗਿਬ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਕੀ ਜਾਏ। ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ, ਯੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋਂ ਕਾ ਤਰੀਕਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਔਰ ਇਸੀ ਮੇਂ ਬਿਹਤਰੀ ਹੈ। ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲ ਅਲੈਹ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਵੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਫਰਮਾਈ ਹੈ। ਹਾਂ, ਦੂਸਰਾ ਪਹਿਲੂ ਵੋ ਹੈ, ਵੋ ਆਪਣੇ ਅਗਰ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਹੈ ਤੋ ਵੋ ਇਤਨੇ ਅੱਛੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਸੇ ਕਹੇ ਕਿ ਵੋ ਖੁਦ ਬ ਖੁਦ ਮਾਇਲ ਹੋ ਜਾਏ, ਸੁਨਤ ਰੱਖਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਏ ਜ਼ਹਿਨੀ ਤੌਰ ਪਰ। ਆਪ ਕਿਸੀ ਕੀ ਇਸ ਅਮਲ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਕਿਸੀ ਕੀ ਤਜ਼ਲੀਲ ਯਾ ਕਿਸੀ ਕੀ ਜ਼ਿਲਤ ਕਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਤੇ ਸ਼ਰੀ ਤੌਰ ਪਰ। ਇਸਕੀ ਜਸਤ ਮੈਂ ਵੋ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਈਵਨ ਦੀ ਏਂਜਲਸ ਆਸਕ ਵਾਲੇ ਕਈ ਦਫਾ ਹਵਾਲਾ ਦੇ ਚੁੱਕਾ ਹਾਂ ਅਮੈਰੀਕਨ ਕਾ, ਵੋ ਜਾਫਰ ਲੈਂਕ ਉਸਨੇ ਜੋ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ ਹੈ ਵੋ ਆਪ ਪੜ੍ਹੇ ਨਾ ਆਦਮੀ ਕੇ ਰੌਂਗਟੇ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਤੇ ਹੈ। ਉਸਕੀ ਦੂਸਰੀ ਕਿਤਾਬ ਯੇ ਹੈ ਕਿ ਸੇਵ ਮਾਈ ਰਿਲੀਜਨ, ਮੇਰਾ ਦੀਨ ਬਚਾਓ। ਵੋ ਕਹਤੇ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੀ ਮਸਜਿਦ ਮੇਂ ਜੋ ਖਤੀਬ ਸਾਹਿਬ ਥੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਔਰਤੋਂ ਕੋ ਮਸਜਿਦ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਏ ਜੁਮਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਕੇ ਲੀਏ। ਵੋ ਕਹਤਾ ਅਗਲੀ ਦਫਾ ਅਗਲੇ ਜੁਮੇ ਫਿਰ ਖਵਾਤੀਨ ਆ ਗਈ। ਉਸੇ ਕਹਾ ਤੁਹਾਰੀ ਅਕਲ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਮੈਨੇ ਤੁਮੇ ਪਿਛਲੀ ਦਾ ਮਨਾ ਕੀਆ ਥਾ। ਵੋ ਫਿਰ ਅਗਲੀ ਦਫਾ ਕੁਛ ਖਵਾਤੀਨ ਆ ਗਈ ਤੋ ਤੀਸਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਯੇ ਕਰੇ ਹਮਕੋ ਉਠਾ ਕੇ ਬਾਹਰ ਫੇਂਕ ਦੇ ਤੁਮੇ ਅਗਰ ਆਓਗੇ। ਬੜੀ ਸਖਤ ਅਲਫਾਜ਼ ਕਹੇ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਖਤ ਜੋ ਮੈਂ ਦੁਹਰਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਸਹੀ, ਉਹ ਕਹਤਾ ਮੇਰੇ ਇਲਮ ਕੇ, ਜੈਫਰ ਲੈਂਗ ਰੋ ਕੇ ਕਹਤਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਇਲਮ ਕੇ ਮੁਤਾਬਿਕ 125 ਔਰਤੇ ਥੀ ਜੋ ਯਹੂਦੀ ਔਰ ਇਸਾਈਅਤ ਸੇ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਕੀ ਤਰਫ ਆਈ ਥੀ, ਇਸਲਾਮ ਕਬੂਲ ਕੀਆ ਥਾ, ਇੱਕ ਵੀ ਆਜ ਮੇਰੇ ਇਲਮ ਕੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਕਹਤਾ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਪੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਵੋ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਮਜ਼ਹਬ ਮੇਂ ਚਲੀ ਗਈ। ਹਾਂਜੀ, ਇਸਕੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਆਪਕੀ ਬਾਤ ਕੋ ਆਗੇ ਬੜਾਨਾ ਚਾਹੂੰਗਾ। ਮੈਂ ਇਸ ਪੇ ਇੱਕ ਬੁੱਕ ਲਿਖ ਰਹਾ ਹੂੰ ਔਰਤੋਂ ਕੇ ਹਵਾਲੇ ਸੇ ਮਸਾਜਿਦ ਮੇਂ ਆਨੇ ਕੇ, ਤੋ 100 ਸੇ ਜ਼ਾਇਦ ਅਹਾਦੀਸੇ ਮੁਬਾਰਕਾ ਮੈਨੇ ਉਸ ਮੇਂ ਜਮਾ ਕੀ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਔਰ ਜਹਾਂ ਤੱਕ ਇਹ ਹਮ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਤੇ ਹੈ ਕਿ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਦੀਨ ਕੀ ਤਰਫ ਲਾਨਾ ਅਜ਼ਾਨ ਕਾ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਤੋ ਕੁਤੁਬ ਫਿਕਾ ਕੇ ਅੰਦਰ, ਕੁਤੁਬ ਅਹਾਦੀਸ ਕੇ ਅੰਦਰ ਮੈਨੇ ਕਹੀਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾ ਕਿ ਅਜ਼ਾਨ ਦੇਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਸ਼ਰਾਇਤ ਮੇਂ ਸੇ ਇੱਕ ਸ਼ਰਤ ਦਾੜੀ ਵੀ ਹੋ। ਪੜ੍ਹਾ ਲਿਖਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੋ ਇਤਨੀ ਰਿਸਰਚ ਵਾਲਾ ਹਮਾਰਾ ਸਕਾਲਰ ਹੈ ਵੋ ਯੇ ਬਾਤ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੈ, ਤੋ ਇਨਕੋ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਮਝ। ਅਸਲ ਹੋਤੀ ਕਿਆ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਵੋ ਜੋ ਹੋਤਾ ਨਾ ਕਮ ਇਲਮੀ ਔਰ ਨਾ ਸਮਝੀ ਉਸਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਵੀ ਬਾਜ਼ ਬਾਤੇ ਲੋਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀ ਕਰ ਦੇਤੇ ਹੈ ਔਰ ਉਸਮੇਂ ਬੜਾ ਖਰਾਬੀ ਪੈਦਾ ਹੋਤੀ ਹੈ। ਬੜਾ ਜਾਮੇ ਜੁਮਲਾ ਬੋਲਾ ਕਿ ਅਕਲ ਛੋਟੀ ਹੈ ਨਾ ਜੋ। ਇਸਮੇ ਇੱਕ ਔਰ ਪਹਿਲੂ ਵੀ ਹੈ, ਇਸਲਾਹ ਕਾ ਪਹਿਲੂ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੀ ਮਸਾਜਿਦ ਮੇਂ ਹਮ ਬੰਦੇ ਵੀ ਵੋ ਰੱਖਤੇ ਹੈ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਦਬਕੇ ਕੇ ਨੀਚੇ ਆ ਜਾਏ, ਆਪਣੇ ਲਿਖੇ ਬੰਦੇ ਰੱਖੇ ਤਾਂ ਕਿ ਇਬਲਾਗ ਹੋ
پانچ ہزار میں آپ بندہ رکھیں گے تو پھر اس طرح کے بندے آئیں گے نا. تو اس لیے جو دین کی خدمت کر رہے ہیں, جو مسلح کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں, ان کا بھی احترام برقرار رکھا جائے, اور جس کو دین میں آنے کا شوق ہے اس کی بھی حوصلہ افزائی کی جائے. یہ صحیح بات, تاکہ درمیانی راستہ نکالا جائے نا. یہ نہ ہو کہ آپ نے ایک جملہ بول دیا, وہ ادھر جھنڈے لگا رہا ہو اور سارا مسجد کا ماحول ہی بندہ خراب کر دیا. یہ تو میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں. میں نے تو پچھلی دفعہ خطبے میں ایک دفعہ جمعے میں کہہ دیا کہ دو جمعے پہلے کی بات, میں نے کہا کہ بعض لوگ جو ہے نا مسجد میں وہ صرف اس لیے آتے ہیں کہ گھر میں ان کا ٹور نہیں ہوتا, تو وہ کہتے ہیں چلو آ کے یہ بیچارہ مؤذن ہے, یہ مولوی صاحب ہیں, ان پہ اپنا روب جماؤ. تو میں نے ہنس کے کہا, میں نے کہا بھی وہ بیچارے جن کے کوئی معاشی مسائل ہوتے ہیں ان پہ تو آپ روب جما سکتے ہیں, تو اللہ کا شکر ہے ہمارے سامنے نہیں کوئی بات کرتے. مسجد میں امام جو ہے وہ امام ہی ہونا چاہیے, یہ نہیں جب پیچھے اس امام کے جو ہی سلام پھیرا تو آگے اس امام کے, یہ نہیں ہونا چاہیے. امام کی تکریم عزت تو کرنی چاہیے, لیکن وہ امام جو نہ سمجھی کی وجہ سے کوئی اس طرح مسائل بیان کرے, اس میں وہ ادو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادل باللتی ہے احسن, دین کی طرف تو. میں نے کہا ہمارے پاس نوجوان آتے ہیں جی, نماز بھی پڑھتے دو دو سال, تہجد گزار ہو جاتی ہے. میں نے کہا آپ کے پاس کیوں نہیں یہ ہوتا. اصل میں نا اس میں ایک راز ہے, تبلیغ کا اسلوب بتایا اللہ نے کہ دانائی سے شروع کرو اور مجادلہ حسنہ تک لے جاؤ. اب مجادلہ پہلے میں کالر لے لوں, انتظار میں ہے آپ کی بات سنتا ہوں. السلام علیکم جی, کون صاحب ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی فرمائیں. سلمان بات کر رہا ہوں آزاد کشمیر سے. جی جی بتائیں, یہ ڈاکٹر یاسر کا دیس ہے جی, ہمیں بڑا احترام ہے. جی فرمائیں فرمائیں. میرا سوال ہے سر, یہ ہمارے تھوڑا دور دراز کا معاملہ ہوتا ہے, اگر کوئی مسجد میں نہ جا سکے تو کیا, بہت دور ہوتے ہیں, مسجدیں بھی بہت دور ہوتی ہیں, ہم بہت بارڈر کے قریب ہیں, تو جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھ سکتے, تو پھر کیا ہوتا ہے ہوگا؟ ٹھیک ہے جی, پوچھ لیتے ہیں. نیکسٹ جی. السلام علیکم جی, فرمائیں جی. بیٹے بتاؤ, آواز سن رہی ہے میری؟ نیکسٹ جی. السلام علیکم جی, مظفر صاحب بتائیں سوال. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جناب علی ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت زبردست پروگرام کر رہے ہیں, بہت شکریہ. اللہ پاک اس رمضان کے صدقے سے آپ کے علم میں ایمان میں اضافہ ہو. آمین آمین. پہلے تو یہ ماشاء اللہ یہ پروگرام کے ذریعے میں شیئر کرنا چاہوں, آب و دانا سارا اہل بیت کا ہے, یہ زمانہ سارا علی اور فاطمہ اور حسین کا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کسی استاد سے مشورہ لے لیا کریں, بہت اچھا خیال ہے, شعر کے لیے کسی استاد سے رابطہ ضرور کریں. السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. بیٹے بتاؤ. فائزہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی بیٹے بتاؤ. راجی صاحب میں نے سنا ہے کہ قصیدہ بولا شریف کے ہر شعر میں ایک تاثیر ہے, کسی بھی مقصد کے لیے اس کو پڑھا جائے. صحیح بات, بالکل ٹھیک. تو میرے والد صاحب اس وقت دلیل ہیں, ان کو برین انجری ہوئی تھی 2 مہینے پہلے, تو کوئی شعر بیٹے وہ شعر پڑھا کرے, ہو الحبیب الذی ترجا شفاعتہ لکل حول من الاحوال مقتحمی. یہ قصیدہ بردہ شریف کا جو شعر ہے نا, یہ ضرور پڑھا کریں. باقی میں فردر پوچھ لیتا ہوں علامہ صاحب سے بھی, یہ اس پہ بتائیں گے. جی سوال. قصیدہ بردہ کہہ رہی میری والد, میرے والد کو فالج ہے, تو قصیدہ بردہ کے اشعار بھی بطور وظیفہ لوگ پڑھتے ہیں, وہ کون سا شعر پڑھیں؟ ایک تو میں نے بتا دیا. ہاں جی یہ بالکل درست ہے, اور اگر ہو سکے تو پورا قصیدہ ہی پڑھ لیا کریں تو. ہاں اور قصیدہ ان کے سرانے بھی رکھیں, یہ بھی اچھا ہے. اچھا جی, دور دراز ہے مسجدیں, آزاد کشمیر ہے, بارڈر کے اوپر ہیں, نہیں جا سکتے مسجد تک, تو کیا؟ ہاں جی وہ گھر میں ان کو پڑھنے کی اجازت ہے, گھر میں ایک جگہ مخصوص کر لیں. یہ خود نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے بھی پہاڑی سلسلہ میں ایک صحابی کے گھر میں تشریف لے کے گئے تھے, اور وہاں آپ نے نماز ادا فرمائی تھی, نفل پڑھے تھے, اور فرمایا تھا کہ تم مسجد میں نہیں آ سکتے تو یہاں ادا کر لیا. واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جی جو بات آپ کوئی بات مکمل کرنا چاہ رہا تھا, حکمت سے آپ کہہ رہے تھے کہاں تک؟
میں عرض کرتا ہوں، حکمت جو دانا آدمی نہیں ہے اس کو تبلیغ کرنے کی اجازت ہی نہیں ہے، پہلی بات تو یہ ہے۔ اچھا جی، دانائی شرط ہے نا، وہ دو الہ سبیل رب، یہ جو بسیں بھر کے جا رہے ہوتے ہیں جن کو وضو بھی نہیں صحیح کرنا آتا، وہ کیا پھر؟ یہ تو سن لینا، یہ قرآن پاک کی آیت ہے، اب اس کا انکار تو نہیں ہے۔ دوسرے نمبر پر آتا ہے والموعظۃ الحسنہ، موعظہ اس نصیحت کو کہتے ہیں جس میں اخلاص بھی اور رقت قلبی بھی ہو، دو چیزیں شامل ہوں تو وہ موعظہ بنتی ہے، لیکن پھر بھی موعظہ کے ساتھ حسنہ لگایا ہے، آپ کا اخلاص اپنی جگہ پر ہے، آپ کا لہجہ خوبصورت ہونا چاہیے، واہ واہ واہ، یہ اللہ کا حکم ہے۔ تیسرے نمبر پر ڈبیٹ آتا ہے، ہم گفتگو ہی ڈبیٹ سے شروع کرتے ہیں، جو قرآن کی ترتیب ہے، حکمت، موعظہ حسنہ، پھر مجادلہ ہے، اور وہ بھی مجادلہ بھی کیا ہے، ہے احسن، ہے احسن، ہاں جی، وجادلوا بالتی ہے احسن، اس انداز سے گفتگو کرو جو بیسٹ ماڈل ہو، ہاں جی، ایسے کمیونیکیشن کا، کنورسیشن کا، لیکن وہ آپ نے استعمال کرنا ہے، لیکن وہ آخری درجہ ہے، لیکن وہ آخری درجہ ہے، پہلے حکمت سے شروع کریں، پھر موعظہ حسنہ ہے، پھر مجادلہ ہے۔ طیبہ سے منگائی جاتی ہے، سینوں میں چھپائی جاتی ہے، توحید کی میں ساغر سے نہیں، نظروں سے پلائی جاتی ہے۔ میں آپ کی اجازت سے ایک بات ایڈ کر دوں، حضرت سیدنا مولا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم، آپ مسجد کوفہ کے اندر تشریف لائے، مجھے بریک لینی ہے، میں آتا ہوں، یہ ایک لفظ، ہاں جی، ایک فکرے میں جلدی، وہاں پر ایک خطیب نوجوان بیان کر رہا تھا، تو آپ نے دیکھا، آپ نے فرمایا کہ کیا تجھے ناسخ و منسوخ کا پتہ ہے، اس نے کہا نہیں، پر میں چل نیچے ادھر تجھے بیان کرنے کو کوئی آتا۔ ناظرین کرام، بہت مختصر سا وقفہ ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین کرام۔ جی پیر صاحب، تعلیمات پہ آپ کچھ فرما رہے تھے۔ فرمایا، ظاہر میں خدا کے دوست اور باطن میں اس کے دشمن نہ بنو۔ واہ واہ واہ، ظاہر میں خدا کے دوست اور باطن میں اس کے دشمن نہ بنو۔ آج ہماری جو حالت ہے، بلکہ پورے عالم اسلام کی اگر کہیں کہ کلمہ طیبہ پڑھ کر، توحید و رسالت کی گواہی دے کر، دعویٰ تو دوستی کا کر دیا کہ ہم تسلیم کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ کا بہت شکریہ جی، تینوں مہمانوں کا اللہ کریم سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لا محدود وفاداری نصیب فرمائے۔ اور تیار ہو جائیے جی نعرے کے لیے۔ کل مجھے ایک خاتون نے فون کیا تھا، بہت پڑھی لکھی، انہوں نے کہا جی لوگوں کو بتائیں کہ دعائیں لی جاتی ہیں، دعائیں ہمارے لوگ کہتے ہیں فلاں ہمارے لیے دعا کرو، تو انہوں نے کہا نہیں، دعائیں لی جاتی ہیں، اور لینے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں سے حسن سلوک کریں، ان کی خدمت کریں کسی غریب مسکین کو، تو پھر اس کے دل سے جو دعا نکلے، تو اس طرح توجہ دینی چاہیے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے، تاکہ پھر انتہائے سار کراچی میں بھی قریب ہے، اور ابھی ہم نے فرمائش کی نعت بھی سننی ہے، فرمائش آئی ہے شیرمی اداد سے، نعرے کے لیے تیار ہو جائیے، اور دعا کیجیے اللہ تعالیٰ تا قیامت یہ نعرہ پاکستان کے گلی کوچوں میں اور محاذوں پہ بھی ہمارے گونجتا رہے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ جی شیر بھی ادا جی۔ سفینے کہنا خدا
हर भंवर में किनारा नजर आएगा। गुनाहगारो न घबरा, गुनाहगारो न घबरा, के जन्नत है मुहम्मद की। जिसकी कश्ती हो मुहम्मद की निगेबानी में। नगारो न घबराओ, ये जन्नत है।
قیامت میں محمد جس کو چاہیں گے بری ہوگا، قیامت میں محمد جس کو چاہیں گے بری ہوگا، قیامت میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس کو چاہیں گے بری ہوگا، سرے محشر خدا جج ہے، سرے محشر خدا جج ہے، وکالت ہے محمد کی، سرے محشر خدا جج ہے، وکالت ہے عثمان و حیدر نے یہ فرمایا، ابو بکر عمر عثمان و حیدر نے یہ فرمایا، ابو بکر عمر عثمان حیدر نے یہ فرمایا، ابو بکر عمر عثمان صورت ہے محمد کی، خدا جس پر ہوا شیدا وہ صورت ہے محمد کی، خدا جس پر ہوا شیدا وہ صورت ہے ایسا حق تعالی ہے کوئی نہیں، محبوب بھی ایسا جیسا کملی والا ہے، خدا جس پر ہوا شیدا وہ صورت ہے محمد کی، خدا جس پر جنت ہے محمد کی، کہ جنت ہے محمد کی، کہ جنت ہے محمد کی۔